Question? Your question? Epic? Yeah. Oh, and you? అందర రోడ్ల మీదే అందరం విషయం. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد. جیسا آپ نے ایک کلپ دیکھی ہوگی کہ موراکو میں مغرب جسے کہا جاتا ہے وہاں پر ایک ارتھ کویک آیا, زلزلہ آیا بہت خطرناک جس میں بہت سارے لوگ مر گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر آپ نریشنز دیکھیں گے, حدیثیں دیکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ قیامت سے پہلے زلزلے بہت آئیں گے, اور زلزلے آنے کی وجوہات بھی, ریزنز بھی, اور ایسے جو بھی عذاب آتے ہیں اس کے ریزنز بھی بتائے کہ بہت سارے جو ہے گناہ ہو جائیں گے, ایول جو ہے بہت بڑھ جائے گا, پارٹی کلچر وغیرہ بڑھ جائے گا, بہرحال بہت سارے جو بھی ریزنز ہیں. تو ایسے ٹائم پر ہم کیا کرنا چاہیے, ہمیں جو ہے اللہ سے ہمارے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے. لیکن ابھی جو ویڈیو دیکھے آپ کو اس سے کیا اندازہ لگا, آج ہمارا سوسائٹی میں یہی حال ہے. اگر کوئی چیز ہوتی بس ہمیں ہر کام کے لیے ہمیں فوراً موبائل نکالا اور جو ہے فوراً ہم ویڈیو لینا سٹارٹ کر دیے, یا پھر جا کے سیلفی لینا سٹارٹ کر دیے, یا لوگ یہاں پر زلزلہ آ گیا, بلڈنگ گر رہی ہے, لوگ مر رہے ہیں, اور یہ جناب پتہ نہیں کون ہے, کون سی کنٹری کو بلانگ کرتے ہیں, میرے کو لینگویج بھی سمجھ نہیں, اور ان تک پہنچنے کا طریقہ مجھے معلوم ہی نہیں, لیکن ہم ان کا اس لیے چہرہ نہیں بتا رہے ہیں. لیکن یہ کیا کر رہے ہیں, وہاں جا کے پوچھ رہے ہیں یور ارتھکویک فرسٹ ٹائم ارتھکویک, یعنی کیا آپ کی زندگی کا, یعنی اور ہنس رہے ہیں. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ نے, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا کہ جہاں پر پہلے کی قومیں میں جہاں پر عذاب آیا تھا, جس مقام پہ, جو پلیس پہ, وہاں پر بھی زیادہ جا کے ٹھہرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہاں سے گزر جانا چاہیے جلدی سے. جہاں پر اللہ کا عذاب آیا اس وقت وہاں پر زلزلہ آ رہا ہے, لوگ مر رہے ہیں, بلڈنگ گر رہی ہے, پریشانی کا عالم ہے, تو یہ لوگ جو ہے ولاگنگ کر رہے ہیں اور اپنی جو ہے جا کے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کا لائف میں فرسٹ ٹائم زلزلہ ہے, اس کے بعد ہنس رہے ہیں. یا اللہ. اور پھر چلیے ٹھیک ہے, مسلم کی بات نہیں, نان مسلم کی بات نہیں, لیکن ہیومینٹی بھی کوئی چیز ہے. اللہ کا ڈر, آخرت کا ڈر, گناہوں پہ فکر, یہ تو ایک الگ بات ہو گئی, لیکن انسانیت کہاں چلے گی؟ یہ موبائل, یہ ولاگنگ, یہ سیلفی کلچر اتنا زیادہ ہو گیا, ہم کو معلوم نہیں ہو رہا کیا ہے. بس ہمیں چاہیے کنٹینٹ, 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 بس ہمیں بتانا چاہیے, ہمیں چاہیے ویوز, ہمیں بہت سارے لوگ ایسے بس بنائیں اور کچھ ڈالیں تاکہ پیسے آئے, پیسے کمائیں. ایسا مت کریے. چاہے کوئی بھی ریلیجن کو بلونگ کرتا ہے انسان, حتیٰ کہ جانور اگر سے کوئی ایسے زلزلے میں مر جاتا ہے تو آپ کے, یعنی آپ خوش تو چھوڑ دیں, ہنسی کیسے آئے گی آپ کو اس مقام پر؟ ہم تو کہتے ہیں کہ دور جگہ پہ بھی اگر زلزلہ آیا تو یہاں پر بیٹھ کے ہم تھوڑا تو غم کر لیں کہ ہمارے بھائی بہن مر گئے, اے اللہ ان کی مغفرت فرما دے. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا تمام بھائیوں سے کہ آپ لوگ باہر, ہم بھی اچھا یہ مت بولیں آپ ان کو جج نہ کریں, اور فوراً آپ یہ مت کہہ دیں بہت غلط بات ہوئی, ہم اس کے خلاف ہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے, اور اسی لیے ہم نے ان کا چہرہ بھی نہیں بتایا. لیکن یہ کیا ہو رہا ہے, اور یہ تو وہاں پر کریں, لیکن ہم بھی ہوتا ہے روڈ پہ, اللہ نہ کرے کہ کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, کچھ ہوتا ہے, تو فوراً ہم پہلے نکال کے کیا کرتے ہیں, ویڈیوز بنانا اسٹارٹ کر دیتے ان کو بچانا چھوڑ کے. کوئی تڑپ رہا ہے اس کی ویڈیو, اس کی فوٹو, جانور کوئی تڑپ رہا ہے اس کی ویڈیو فوٹو پہلے اس میں ڈال دیے, فیس بک پہ, یوٹیوب پہ, انسٹاگرام پہ, اسنیپ پہ. کیا ہو رہا ہے, کیا گئی انسانیت؟ اگر آپ مسلم ہیں تو انسانیت, اسلام اور مسلمان تو ہم تو انسانیت سکھانے کے لیے ہے نا, انسانیت تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین, اللہ کے رسول تو رحمت ساری مرضی سب کے لیے تھی, تو ہم تو انسانیت کا پیغام دینا چاہیے. اگر آپ مسلم ہیں اور سن رہے ہیں تو آپ ایسے کام کر رہے ہیں تو بالکل اور بھی مت کریے. اگر آپ جو بھی ریلیجن کو بلانگ کرتے ہیں آپ سب سوچئے, یہ انسانیت ہے میرے بھائی, ہم ہیومینٹی کی بات کرتے ہیں لیکن کہاں کی انسانیت پھر ایسے کام کرنے سے؟ تو ہم کبھی بھی ایسے کام مت کریں, اپنے دلوں کو نرم رکھیں. اور یہ موبائل ایک بہت بڑا فتنہ ہے, اس سے اچھے کام بھی ہوتے ہیں, برے کام بھی ہوتے ہیں, تو اس کا استعمال اچھے اور صحیح انداز میں کریں. یہ ولاگنگ کے چکر میں, سیلفی کے چکر میں, کنٹینٹ کے چکر میں, ویوز کے چکر میں, پیسے کمانے کے چکر میں, یہ تمام چیزیں آپ مت کریں. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں جو رحمت تھی ساری انسانیت کے لیے, حتیٰ کہ درندے پرندوں کے لیے, اللہ تعالیٰ ہمارے دل میں بھی ویسے ڈالے. مرسی فار آل مین کائنڈ تھے میسنجر پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ ہم سب کو کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.